سورۃ الناس مکی، جو بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع، اللہ کے نام سے جو بے حد مہربان نہایت رحم کرنے والا۔ قل اعوذ برب الناس، تو کیوں میں پناہ میں ہوں لوگوں کے رب کی، مالک الناس لوگوں کے، بادشاہ کی، الہ الناس لوگوں کے، معبود کی، من شر الوسواس الخناس بدی سے اس کی جو پھسلائے اور چھپ جائے، الذی یوسوس فی صدور الناس اور جو خیال ڈالتا ہے لوگوں کے دلوں میں، من الجنت والناس جنوں میں اور آدمیوں میں۔